أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آمنت بالله، صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا، أي إيمان والو، كتب عليكم، تم پر فرض کیے گئے ہیں، الصيام، روزے، كما جس طرح سے کتبہ فرض کیے گئے تھے، على الذين من قبلكم، تم سے پہلے لوگوں پر، لعلكم تتقون، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. یہاں پر فلسفہ صوم بیان کیا جا رہا ہے، یعنی کہ روزے کا فلسفہ کیا ہے، حکمت کیا ہے. حکمت یہ ہے کہ تم پہلی بات یہ نہ سمجھو کہ کوئی نئی چیز تم پر نازل کی گئی ہے، بلکہ تم سے پہلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے، وہ روزے رکھا کرتے تھے. تو اب یہاں پر ہم پر فرض کرنے کی ایک حکمت یہ ہے کہ ہم بھی نیکیاں کرنے میں پچھلی امتوں پر سبقت لے جائیں، کہ اگر انہوں نے روزے رکھے ہیں تو ہم پر بھی ذرا خاص مقدار میں 30 دن یا 29 دن ہم پر روزے فرض کر دیے گئے. تو اس لیے کہ ہم یہ نہ سمجھے کہ کوئی نئی چیز ہمارے لیے آئی ہے، بلکہ یہ اسی طرح سے جس طرح پچھلی امتوں پر تھا ہمارے اوپر بھی آیا ہے. اس کا مین مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، یعنی کہ گناہوں سے بچنے والے بن جاؤ. ہوتا کچھ یوں ہے کہ انسان کو پتہ ہے کہ میں چھپ کر بھی چیزیں کھا سکتا ہوں، مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن دل میں خیال ہوتا ہے نہیں، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. تو 30 دن میں جیسا بھی انسان ہو، ایمان کا ذرہ برابر بھی اگر دل میں خیال بھی ہو، تو پھر وہ اس چیز سے باز رہتا ہے، نفسانی خواہشات سے رک جاتا ہے. کیوں؟ کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ یہ کیفیت جو ہے ہمیں سارا سال اور ساری زندگی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، کہ میں نے کرپشن نہیں کرنی، میں نے چوری نہیں کرنی، میں نے ڈاکہ نہیں ڈالنا، میں نے کسی کا مال ناجائز نہیں کھانا. کیوں؟ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. تو یہ کیفیت کیا ہوتا ہے، اپنے اوپر جب انسان لاگو کرتا ہے تو رمضان کے چند دنوں میں لاگو کر لیتا ہے، لیکن حقیقت میں مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. یہ صرف 30 دن کے لیے متقی بنانا مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ 30 دن کی پریکٹس کر کے تم نے ساری زندگی بہتر کرنی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو رمضان کے روزے جو ہے وہ فرض کر دیے گئے. اب یہاں پر کتب علیکم الصیام، روزوں کی بات ہو رہی ہے، رمضان کا بھی ذکر نہیں آیا. جب اگلی آیت پڑھتے ہیں تو فرمایا ایام معدودات، یہ گنتی کے چند دن ہیں. تو گنتی کے چند دن کون سے ہیں؟ مفسرین کرام نے لکھا کہ یہ رمضان کے مہینے کے 30 یا 29 روزے ہیں. فمن کان منکم مریضاً، پس تم میں سے کوئی جو ہے وہ مریض ہو، او علی سفر، یا کوئی سفر پر ہو، فعدۃ من ایام اخر،
تو پھر وہ کیا کرے کہ اس کی گنتی دوسرے دنوں میں پوری کر لے. مثال کے طور پر اب کوئی مریض ہے اور وہ اس وقت جب رمضان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور وہ مریض ہے, روزے نہیں رکھ سکتا, طاقت نہیں ہے, اگر رکھے گا تو مزید بیماری بڑھنے کا خطرہ ہو, تو پھر اس صورت میں وہ قضا کر سکتا ہے. اور اس کے بعد اگر کوئی سفر پر ہے تو یہ بھی ایک رخصت دی گئی ہے کہ وہ چاہے تو وہ روزہ جو ہے وہ قضا کر لے, بعد میں اتنے روزے کی گنتی کر لے کہ میں نے کتنے روزے نہیں رکھے, اور پھر اس کے بعد جا کر وہ باقی دنوں میں رمضان کے علاوہ دنوں میں وہ روزہ رکھ سکتا ہے اتنے قضا کر کے. وعلی الذین یطیقونہ, اور جنہیں اس کی طاقت نہ ہو ان کے ذمے کیا ہے, فدیۃ طعام مسکین, کہ وہ ایک مسکین کے کھانے کا بدلہ دے دیں. ایک مسکین کے کھانے کا بدلہ کیا ہے, 2 کلو گندم. اس میں سے یہ ہے کہ ایک وقت صبح اور رات کے وقت میں اسے ایک یعنی کہ مسکین کو کھانا کھلا دیا جائے, تو یہ ایک دن کا اس کا فدیہ بن جائے گا. یہ اس کے لیے ہے جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے. اب یہاں پر یہ آیت ان لوگوں کے لیے ہے, وعلی الذین یطیقونہ, کہ جو بزرگ ایسے ہیں کہ جو اگر روزہ رکھیں تو ان کے لیے مزید بیماری بڑھنے کا, مزید کمزوری ہونے کا خدشہ ہوتا ہے, اور وہ مستقل طور پر روزہ نہیں رکھ سکتے کبھی بھی, تو یہ ان کے لیے بھی ہے کہ وہ فدیہ دے دیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ, تو پھر جو کوئی اپنی خوشی کے ساتھ اس نیکی کو کرے تو پھر اس کے لیے یہ بہتر ہے. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ, اور تمہارا روزہ رکھ لینا تمہارے لیے بہتر ہے, ان کنتم تعلمون, اگر تم اس کو سمجھتے ہو جانتے ہو. تو روزہ رکھ لینا یہ سب سے زیادہ افضل ہے, بجائے اس کے کہ آپ بعد میں فدیہ دیتے پھریں اور کسی غریب کو کھانا کھلاتے پھریں. ہاں, روزہ بھی رکھیں اور غریب کو کھانا بھی کھلائیں, یہ سب سے اس سے بھی زیادہ افضل ہے. اور پھر فرمایا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ رمضان کا یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں قرآن کریم کو اتارا گیا, نازل کیا گیا. ھدی للناس, لوگوں کے لیے ہدایت ہے, وبینات, اور واضح طور پر ہدایت ہے, من الہدی والفرقان, کہ ہدایت میں سے اور حق اور باطل کو الگ الگ کر دینے والی یہ کتاب ہے. فمن شاہدہ منکم الشہر فلیصم, تو پس تم میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اس مہینے کو پا لے تو اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے. اب یہ آیت ناسخ ہے, یعنی کہ کینسل کرنے والی ہے, کس آیت کو, آیت کے اس حصے کو, وعلی الذین یطیقونہ, یہ اس حصے کو اب ناسخ ہے یعنی کینسل کرنے والی ہے, جو ہم نے پیچھے پڑھا کہ اگر تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم روزہ رکھ لو, بہتر ہے کہ اگر تم فدیہ دے دو. یہ کس کے لیے بات ہوئی, اب خاص ہو گیا کہ جو شرعی عذر رکھنے والا, شرعی معذور ہو. وہ شرعی معذور میں کیا آتا ہے, بیمار ہو مستقل طور پر, بوڑھا ہو کہ ایسا کہ مزید اب ساری زندگی روزے نہیں رکھ سکتا, صرف اس سے مراد یہ ہیں. تو ابتدائی اسلام میں کیا تھا کہ لوگ کیا کرتے تھے, جب فدیہ والی آیت جو پہلے والی نازل ہو گئی تو لوگوں نے فدیہ دے دیا اور اپنی جان چھڑوا لی اور روزہ نہیں رکھا. تو پھر اس کا جو ناسخ آیا وہ کیا آیا, فمن شاہدہ منکم الشہر فلیصم, کہ تم میں سے کوئی بھی رمضان کا مہینہ پالے تو اس میں روزے رکھے, چاہیے اسے. ومن کان مریضا, اور جو کوئی بیمار ہو, مریض ہو, او علی سفر, یا کوئی سفر پر ہو, فعدۃ من ایام اخر, تو وہ دوسرے دنوں میں اس کی گنتی کو پورا کر لیں. یہ کس لیے دیے گی ہمیں, فرمایا, یرید اللہ بکم الیسر, اللہ تعالیٰ تم پر آسانی چاہتا ہے, آسانی کا ارادہ فرماتا ہے. ولا یرید بکم العسر, اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ مشکل نہیں چاہتا, دشواری نہیں چاہتا. ولی تکمل العدت, اور اس لیے کہ تم گنتی کو پوری کرو. ولی تکبر اللہ, اور اللہ تعالیٰ کی بارائی بیان کرو, تکبیر بیان کرو. علی ما ہداکم, کیوں بیان کرو, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت بخشی ہے, ہدایت کی توفیق عطا فرمائی ہے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. اب یہ ساری کی ساری بات وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ سے لے کر وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ تک, یہ عید الفطر کی بات ہو رہی ہے کہ جب تم نے رمضان کی گنتی کے دن جو ہیں وہ مکمل کر لیے, روزے رکھ لیے, تو اب تمہارے لیے ایک ایسا دن آ رہا ہے کہ جو تمہارے لیے شکرانے کا دن ہے, خوشی کا دن ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کرنے کا دن ہے. اب یہاں پر مفسرین کرام نے جو شرعی مسافر کو بیان کیا وہ 48 میل کا بیان کیا,
اسی کا ارادہ یہ ہے کہ 48 میل سے زیادہ کا سفر کرنا ہے، یعنی کہ تقریباً 77 کلومیٹر یہ بنتا ہے تقریباً، جب جمہور کے نزدیک زیادہ علماء اس بات پر متفق میں ہیں، 77 کلومیٹر سے اگر کوئی زیادہ کا ارادہ کرتا ہے سفر کرنے کا تو وہ شرعی مسافر کہلائے گا، پھر اس کے اوپر نماز والے احکام جو قصر کے ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں وہ اس پر جو ہے وہ لاگو ہوں گی۔ اور اس کے بعد اب یہاں پر جو پچھلی امتوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے، اس میں رمضان تو نہیں تھا لیکن روزوں کو فرض کر دیا، مثال کے طور پر اب یہ جو یہودی لوگ تھے یہ جب انہیں فرعون سے نجات ملی، خلاصی ملی، تو یہ 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے، صرف 10 محرم کا۔ جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام مدینہ المنورہ میں ہجرت کر کے آئے تو دیکھا کہ یہ یہودی لوگ روزہ رکھ رہے ہیں عاشورہ کا، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، پوچھا کہ تم روزہ کیوں رکھتے ہو، تو انہوں نے آگے جواب دیا کہ ہمیں اس دن فرعون سے خلاصی ملی تھی، حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں دلوائی تھی، تو ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں۔ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر ہم تو تم لوگوں سے زیادہ حقدار ہیں کہ ہم روزہ رکھیں، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تو ہمارے بھائی تھے۔ تو فرمایا کہ تم نے نیکیوں میں سبقت کرنی ہے، سبقت بھی کرنی ہے اور یہودیوں کی مخالفت بھی کرنی ہے، تو اس لیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر 2 روزے رکھنے کا حکم عطا فرمایا۔ فرمایا 9 یا 10 کا یا 10ویں کا اور 11ویں کا، 10 محرم کا یا 9 محرم کا روزہ رکھو، یا 9 محرم کا 10 11 محرم 10 محرم کے ساتھ ملا کے روزہ رکھو۔ تو یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے عملاً کر کے بتایا، اس لیے ایک تو ہم نے یہودیوں کی مخالفت کرنی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ ہم نے نیکیوں میں سبقت لے جانی ہے، تو اسی لیے رمضان کے روزے بھی ہم پر فرض کیے گئے کہ ہم نے اس میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سبقت لے جانے کی کوشش کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم آگے آنے کے دنوں میں پڑھیں گے، جو ہم کل پڑھیں گے اس میں، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا آیت نمبر 185 سے آگے، کل میں آپ کو ایک تھوڑا سا مضمون دے رہا ہوں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے میرے حبیب جب لوگ آپ سے سوال کریں میرے بارے میں تو آپ فرما دیں کہ میں قریب ہوں۔ اچھا، بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے، سوال کریں حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے، اس کا فلسفہ ہم نے سمجھنا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ کہ جب سوال کریں آپ سے، عبادی میرے بندے، بندے رب کے ہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے کیوں سوال کریں، اس کے بارے میں انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے کہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے حبیب آپ ان کو فرما دو کہ اللہ قریب ہے، تو اللہ کن کے قریب ہوتا ہے، انشاءاللہ یہ ہم کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کے تکریم کرنے کی، عزت کرنے کی اور اس میں کثرت کے ساتھ عبادت